وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال الله سبحانه وتعالى: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: من كان يستن منكم فليستن بمن قد مات، فإنهم أبرهم قلوبا، أعمقهم علما، أقلهم تكلفا، انتخبهم الله لصحبة نبيه ولنقل دينه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قابل احترام اور قابل صدر احترام اللہ جل جلالہ عم نوالہ ہمارے اس جمع ہونے کو اس میں خالص دین کی نسبت اللہ اسے قبول فرماوے، اور اس مقصد اس کا جو مقصد جمع ہونے تھا، اصل مقصد تو جیسے لڑکے لڑکی کی شادی ہوتی ہے تو دونوں خاندان والے مہینوں دونوں کے حال چال لیتے ہیں، لڑکا کیسا ہے، لڑکی کیسی ہے، اس کی ننیال، اس کی ددیال، کیا کرتا ہے، کیسے ہیں، مہینوں سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں. اس کے بعد پوری شادی کا خلاصہ، کیا لینا، ولیمہ کیسے کرنا، کیا لینا، کیا دینا اور کیا کیا ہوتا ہے، اس ساری شادی کا خلاصہ ان دونوں میاں بیوی کا گھر آباد ہو جائے، ان کی نسلیں چلیں، اور نسلوں میں ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دنیا آخرت کے اعتبار سے صلاح و فلاح والی زندگی والے وجود میں آئے، یہ ساری شادی کا خلاصہ ہے. ہمارا یہ اجتماع، اس کی یہ جو تاریخیں تھیں مہینوں پہلے، اللہ جزائے خیر دے، اللہ جزائے خیر دے، ساتھیوں نے اپنی اپنی جگہوں پر، اپنے حلقوں میں، اپنی مسجدوں میں، اپنے شہروں میں، اپنی جگہوں پر خوب محنت کی، تشکیلیں بھی کی، اعمال بھی کیے، دعائیں بھی مانگی، روزے بھی رکھے اور اعتکاف بھی کیے. اس سب کے نتیجے میں یہ مجمع جمع ہوا ہے. تو آخر یہ مجمع کیا چاہتا ہے، یہ کیوں جمع ہوئے ہیں؟ اس ساری دور دھوپ اور ساری چلت پھیرت سے کہ جیسے وہ شادی کا خلاصہ دونوں لڑکے لڑکی کا، دنیا کا اور آخرت کا گھر آباد ہو جائے، ہماری اس پوری کہنا، سننا، کرنا،
کرنے والے تیار کرنا، اس سب کا خلاصہ سب کے آخرت بن جائے. ہم سب اسی کے لیے جمع ہوئے، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے فرمایا، قسم کھاتا ہوں ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، مرنے کے بعد دو سے تیسری کوئی جگہ نہیں ہے، یا جنت یا جہنم. اس لیے یہ سارا مجمع، سارا کہنا سننا، ماشاءاللہ کتنے اجتماعات ہوئے، کتنے جوڑ ہوئے، ہو رہے ہیں، ہوتے رہیں گے، اس سب کا خلاصہ اصل ہے آخرت. اور عجیب بات یہ ہے کہ اس آخرت کے بننے کا سامان بھی دیا ہے، دنیا میں رہتے ہوئے اس آخرت کو بنانا. اسی لیے پوری بشریت جب سے آدمیت شروع ہوئی ہے دنیا میں، حضرت آدم علیہ السلام تسلیم سے لے کر قیامت تک، تین چیزیں سب کے درمیان مشترک، جان، مال اور صلاحیت. یہ تقسیم تو اللہ کی ہے، کسی کو لمبی عمر دی، کسی کو مختصر، کسی کو درمیانی، کسی کو بہت زیادہ دولت دی، کسی کو درمیانی، کسی کے گھر کا چولہا ہی نہ جلا. کوئی اشارے میں سمجھ جاتا ہے، منشا کو سمجھ لیتا ہے، کوئی کہنے کے بعد سمجھتا ہے، کسی کو دو چار دفعے کہنا پڑتا ہے. ہاں، وہ آدمی جو طے کر لے کہ مجھے تو سمجھنی ہی نہیں، اور سمجھوں گا تو جب جب سنوں گا، سننی بھی نہیں، سمجھنی بھی نہیں، کرنی بھی نہیں، تو اس کو نہیں ملتی ہے ہدایت. جیسے حضرت نوح علیہ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اللہ کے جناب میں شکوہ کیا، میں نے ان کو رات کو، دن کو، چپ کے، کھل کے، ہر طرح سے، لیکن کانوں میں انگلیاں دے دی، چہروں پر کپڑے ڈال لیے اور طے کر لیا، تو پھر تباہ ہو گئے. بہرحال پہلی بات یہ سمجھنی ہے کہ تین طاقتیں، جان، مال اور صلاحیت، سمجھ بوجھ، خدائی تقسیم کے ساتھ ہر فرد بشر میں پہلے بھی رہی ہے، آج بھی ہے، اور آئندہ قیامت تک جب تک انسانوں کا سلسلہ رہے گا، ہر ایک کے پاس اللہ کی طرف سے یہ نظام ہے، ہر ایک کو وقت، پیسہ اور صلاحیت دیں گے. یہ تین چیزیں مشترک ہیں. طبقات چاہے جتنے ہوں، یہ تاجر ہیں، یہ ڈاکٹر ہیں، یہ کاشتکار ہیں، یہ مالدار ہیں، یہ غریب ہیں، یہ پڑھے لکھے ہیں، یہ ان پڑھ ہیں، یہ مرد ہیں، یہ عورتیں ہیں، یہ جوان ہیں، یہ بوڑھے ہیں، یہ بیمار ہیں، یہ تندرست ہیں، یہ گاؤں کے ہیں، یہ شہر کے ہیں، طبقات جتنے ہوں، یہ تین چیزیں سب کے درمیان مشترک. اور ایسے ہی تین چیزیں جس کو ساری دنیا کا انسان چاہتا ہے، وہ بھی مشترک ہے. مشرق سے لے کے مغرب تک، شمال سے لے کے جنوب تک، چھوٹے سے لے کے بڑے تک، عوام سے لے کے خواص تک، ہر ایک امن چاہتا ہے، جان، مال، عزت، آبرو، عصمت، کاروبار، مکان، جو جو اس سے متعلق، ہر آدمی دنیا میں امن چاہتا ہے. یہ سب کے درمیان مشترک ہے. ہر ایک روٹی روزی چاہتا ہے، روزگار چاہتا ہے. یہ تینوں چیزیں مشترک ہیں. تیسری چیز جو ہر ایک چاہتا ہے، ہر ایک چاہتا ہے کہ میں ہر ایک کا محبوب بن کے رہوں، میرا کوئی دشمن نہ ہو. گھر کی بیوی سے لے کر بچے، ماں باپ، رشتے دار، دوست، احباب، پڑوسی،
دکاندار کے لیے اس کا گاہک، گاہک کے لیے دکاندار، عوام کے لیے خواص، پبلک کے لیے حکومت، حکومت کے لیے پبلک، ہر ایک چاہتا ہے میرا کوئی دشمن نہ ہو، ہر ایک مجھ سے محبت کرے. یہ تینوں چیزیں سب کے درمیان مل کر رکھی. واہ رے واہ، اللہ پاک، اللہ پاک، کیا کہنے آپ کے، کیا کہنے. ان تینوں چیزوں کے لیے جان، مال، صلاحیت پر اللہ نے انسانوں کو اختیار دیا ہے. ہم نے تمہیں زندگی دی، بولنے کو زبان دی ہے، سننے کو کان دیے ہیں، ہاتھ کے اور جسم کے سارے اعضا، کوڑی سے لے کے کروڑوں، اربوں، خربوں تک، اور سمجھ بوجھ میں عقل و خرد، سمجھ بوجھ کہ جو جانور کو نہیں دی وہ انسان ہی کو دی ہے، صرف عقل. اور اس کے استعمال پر اختیار دیا ہے. آج تک دنیا میں جہاں جہاں جس جس لائن سے امن آیا، برکتیں آئی، رحمتیں آئی، تائیدیں آئی، روزگار میں برکت ہوئی، آپس میں محبتیں ہوئی، دنیا جنتر نشان بنی، تاریخ اٹھا کر دیکھ لو اور سیرت کا مطالعہ کرو، جب بھی یہ تینوں چیزیں اپنے صحیح رخ پر استعمال ہوئی ہیں، جان، مال اور صلاحیت، دنیا میں جب کبھی فساد، بگاڑ، جنگیں، لڑائیاں اور بڑے بڑے حالات، اگر آپ اس کا تجزیہ کریں گے، خلاصہ نکالیں گے کہ بدامنی ایسی کہ آدمی اپنے گھر میں امن سے نہیں رہ سکتا، روزگار کہاں، محبتیں بیٹے باپ سے، باپ بیٹوں سے، بھائی بھائی سے، بیوی شوہر سے، ایک دوسرے کے دشمن، اور ہوتے ہوتے کہ آدمی خود اپنی جان کا دشمن بن کر خود ہی ہلاک ہو رہا ہے. یہ واقعات بھی دنیا میں ہوئے. یہ سب نتیجہ ہے جب یہ تینوں طاقتیں غلط استعمال ہوئی ہیں اپنی منمانی سے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی انسانیت تھی، لوگ تھے، جس کو جس زمانے کو، پورے زمانے کو زمانے جاہلیت، اس زمانے کے لوگوں کو جاہل، ان کے پاس بھی یہ تینوں طاقتیں تھیں اور انہوں نے بھی اس کو استعمال کیا. اور کیسا استعمال کیا؟ اللہ اکبر، قربان جائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے. چونکہ مخلوق پوری کی پوری اللہ کا کنبہ ہے، حدیث پاک میں ہے الخلق عیال اللہ، مخلوق پوری اللہ کا کنبہ ہے. احب الناس الی اللہ، اس پورے کنبے میں اللہ کو سب سے زیادہ محبت اس بندے بندی سے جو اس کے کنبے کے لوگوں کو نفع پہنچا رہے. اس لیے اس کے فضائل بیان کیے، بھوکے کو کھلایا، پیاسے کو پلایا، ننگے کو پہنایا، بیمار کی دوا دارو کی، کسی کو راستہ بتایا، کسی کے دشہرے کے دکھ میں کام آیا. حدیثوں میں اس کے کیسے فضائل، اللہ اکبر. لیکن علماء علماء ہیں، اس لیے بار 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 ہم سے کہا جاتا ہے دین سیکھنا ہے. ظاہر بات ہے کہ سیکھنا کہاں ہوگا بھائی، ڈاکٹری سیکھنی ہے تو وہ ڈاکٹری کا جو میڈیکل کالج ہوتا ہے، کاشتکاری کے لیے ایگریکلچر، انجینئرنگ کے لیے اس کا کالج، ہر چیز اپنی جگہ سے کی جاتی ہے. دین دین داروں سے سکھا جائے گا جن کے پاس دین ہے.
جن کے پاس دین کا علم ہے جو کیسے اللہ اکبر ایسے جزیات بیان کیے ہیں علماء نے کہ آدمی حیران رہ جائے. تو یہ تینوں طاقتیں ہر زمانے میں انسانوں کے پاس رہی ہیں, آج بھی ہیں, آئندہ بھی رہیں گے, اور اسی کے صحیح اور غلط استعمال پر یا دنیا جنت نشان یا جہنم قضا, یہ تینوں طاقتیں گھر میں مرد و عورت کے پاس بھی ہیں. اس کا صحیح استعمال, گھر بہت چھوٹا ہے, کرائے کا مکان ہے, جھگی ہے, سردی گرمی کے کپڑے نہیں ہیں, لیکن دونوں میں محبت ہے, برکت ہے, امن ہے, عافیت ہے. یہ تینوں طاقتیں غلط استعمال ہوئی تو بنگلے ہیں, کوٹھیاں ہیں, ہر وقت دسترخوان پر نئی نئی قسموں کے کھانے ہیں, لیکن کھانا کیا کھایا؟ جیسے زہر کھایا, کسی کو بھلی نظر سے دیکھتے ہی نہیں. گھر میں خود گھر جہنم قلا بنا ہوا ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دو ذمہ داریاں دی تھی, اور میں نے عرض کیا کہ 600 سال تک, جیسے ہمارا رابطہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اللہ پاک نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا, روئے زمین پر کوئی نبی کوئی پیغمبر نہیں تھا. جب سے انسانیت کا سلسلہ شروع کیا اللہ پاک نے, ان کی جانیں, ان کے مال, ان کی صلاحیتیں ان کے لیے وبال نہ بنے, ان کے لیے میری پکڑ کا سبب نہ بنے, یہ جہنم کے کندن نہ بنے. اس لیے پہلے ہی دن سے ان انسانوں کی رہبری کے لیے اللہ پاک نے اچھا کیا ہے, برا کیا ہے, صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے, حق کیا ہے, ناحق کیا ہے, عدل و انصاف کیا ہے, ظلم و ستم کیا ہے, اس کو بتلانے کے لیے اللہ پاک نے پہلے ہی دن سے نبیوں اور پیغمبروں علیہ الصلاۃ والتسلیمات کا سلسلہ شروع کیا. نبی آتے تھے, وہ اللہ کا تعارف کراتے تھے, اللہ کی قدرت, وہ کیسی قدرت والے ہیں, ان کے خزانے, ان کی عطا. جب وہ ناراض ہوتے ہیں تو پھر ان کی پکڑ قانون سمجھائے. اس لیے ہم کہتے ہیں قرآن جو نازل ہوا تو شروع میں قرآن میں فضائل کی لائن کا قرآن اترا ہے, مسائل کی لائن کا قرآن تو مدینہ پاک کی زندگی میں آیا ہے. حلال, حرام, جائز, ناجائز, یہ سارے مسئلے مسائل, اور پھر وہ عقائد کے میدان تک رہا. چھ سو سال تک, یہاں تک لکھا ہے مورخین نے کہ اس وقت کی جہالت, اس کو تعبیر کرنے کے لیے ہمارے پاس ڈکشنریوں میں, لغت میں کوئی لفظ نہیں ہوتا تھا کہ جس سے ہم اس کی تعبیر کریں. جہالت کی آخری حد. اسی لیے کہا ہے علماء نے کہ آدمی کا سب سے بڑا گناہ جو ہے وہ جہالت ہے. یہ ہماری ساری محنت آخرت بنے, دیندار بنے, دین پھیلے, اس سے پہلے تو اس کا دین کیا علم حاصل کرنا ضروری ہے. اس کو فرض, ہر ایک کے ذمہ دین سیکھنا فرض کیا ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل, ہر ایک کے ذمہ علم کا حاصل کرنا, کیا حلال, کیا حرام, کیا جائز. اب پھر زندگی کے شعبے بتلائے, دینی زندگی کے شعبے بھی بتلائے,
دنیوی زندگی کے شعبے میں بیٹھنا ہے، عقائد، عبادات، معاملات، رہن سہن، معاشرت، اخلاق، یہ دینی زندگی کے، کھانا پینا پہننا اوڑھنا، کاروبار، شادی بیاہ، غم خوشی، یہ دنیوی زندگی کے شعبے. ان تمام شعبوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جو جہالت کا دور، نہ اللہ کو جانتے تھے، نہ نبی کو، نہ آخرت کو، مرنا ہے اللہ کو منہ دکھا، کسی چیز کا تصور ہی نہیں ان کے یہاں، جیو مرو جیو مرو، کھانے کو مردار کھاتے تھے، کھانے کو تھا نہیں، بھوکے ننگے، رہنے کو مکان، نہ پہننے کو چسرا. واہ رے واہ، اللہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم والے دین مبارک کی، اور وہ دین جب زندگیوں میں محنت کر کے آئے گا، اس محنت کی کتنی طاقت ہے، اس کا کیا اثر ہے، اس پر کتنے اجر و ثواب ہیں، یہ بتلانا تھا. تو اللہ نے سب سے پہلے آپ کون، کہ آپ کو تو کوئی بیان کر ہی نہیں سکا. سیرت پر کتنی کتابیں لکھی گئی، سیرت کے کتنے جلسے ہوئے اور کتنے ہو رہے ہیں، لیکن بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر. اما جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس صحابہ کی جماعت آئی. اما جی، ہاں بیٹو، قرآن کہتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو بہت بلند با اخلاق ہیں. اما جی، حضور کے اخلاق بیان کر لیجئے. اما نے پوچھا أَلَا تَتْلُونَ الْقُرْآنَ، تم لوگ قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ اما قرآن تو پڑھتے ہیں. ایک ہی جملے میں جواب دیا، خلق القرآن، جو کچھ صفحات قرآن میں وہ سارا لمحہ کے حیات میں، زندگی کا کوئی لمحہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن سے ہٹا ہوا نہیں ہے. اتنے میں سمجھا دیا. ایک یہودی عالم آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پاس، قرآن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ، تو خلق عظیم کیا ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شان، قرآن میں کتنی آیتیں ہیں ان کے قلب مبارک کی تائید میں آئی ہے. حضور نے یہاں تک فرمایا کہ شیطان جس راستے سے جائے گا، حضرت عمر جس راستے سے جائیں گے، شیطان نہیں جا سکتا. اور اخیر میں تو آپ کا مرتبہ اتنا بڑا، اگر میرے بعد نبوت کا دروازہ کھلا ہوتا تو عمر اللہ کے نبی ہوتے. وہ اس یہودی عالم کو جواب کیا دے رہے ہیں، ہماری تو مشکل یہ ہے نا، 4 مہینے لگے کہ بس ہم ہی مفتی صاحب، ہم ہی سب کچھ جانتے ہیں. سیکھنا ہے، سمجھنا ہے، کرنا ہے، اپنی ذات سے کرتے ہوئے دوسروں کو کرنے والا بنانے کی فکر، اور اس کی دعائیں، اس کے لیے کوششیں، بہت سارے ذمہ داریاں، بہت سارے تقاضے ہیں. خالی 4 مہینے دے دیے تو ہو گئے؟ حضرت عمر جیسا آدمی کیا جواب دیا؟ بھائی، میرا تو اسلام میں داخلے کا 40واں نمبر ہے، میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو کیا بیان کر سکتا. تم بلال کے پاس چلے جاؤ. حضرت عمر نے یہ نہیں کہا ہاں میں سب جانتا ہوں، یہ نہیں کہا. جبکہ سارا مدینہ گواہی دے رہا ہے
جب ایک موقع آیا تھا اور دعا مانگی تھی اور آسمان سے بارشیں ہوئی تھی اور بادلوں میں سے آواز آئی تھی عطا کل غوث ابا حفص، اس سے پہلے جو خواب دیکھا تھا اس کی تعبیر میں کے لیے مسجد نبوی میں سب کو جمع کیا تھا، اور اس وقت حضرت عمر نے پوچھا تھا یہ بتاؤ اتنے دنوں سے تم مجھے دیکھ رہے ہو، میں تمہارے درمیان ہوں، میری کون سی چیز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی سے ہٹی ہوئی ہے؟ سب نے ایک زبان ہو کے کہا تھا امیر المومنین ہم نے تو آپ کا اندھیرا اجالا دن رات سب دیکھا، آپ تو 100% حضور کے رنگ میں رنگے ہوئے. میں تو پوچھا تھا کہ پھر اس خواب کی کیا تعبیر؟ خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا تھا اسے عمر کو کیا ہو گیا، اسے عمر کو کیا ہو گیا، اسی پر سارا مدینہ منڈ کر آیا تھا. اور اس پر مولانا شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے امت کو تو حضور نے مسجد والا ہی بنایا تھا، سورج میں چلا لگا تو مسجد، چاند میں لگا تو مسجد، بارشیں رک گئی تو مسجد، ہوائیں تیز چلی تو مسجد، اپنی کوئی ضرورت گھر کا چولہا بجھا تو مسجد. اب مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرما کرتے تھے امت کا بہت بڑا جو نقصان ہوا ہے اس کے جمع ہونے کی بنیاد اور اس کے جمع ہونے کی جگہ بدل گئی. یہ جمع ہوا کرتی تھی الصلاۃ جامعہ، نماز تیار ہے، بھئی فجر تو پڑھ لی، ظہر کا وقت ہوا نہیں ہے، اب کون سی نماز؟ یہ کوئی بہت اہم مسئلہ ہے، سارا مدینہ امٹ کر آ جاتا تھا. امت کے جمع ہونے کا عنوان نماز، امت کے جمع ہونے کی جگہ مسجد. اب مارکیٹ، آفس، دفتر، کارخانے اور سیر و تفریح اور پتہ نہیں کیا کیا کہاں کہاں، ولیمے پر، منگنی پر، اور اب تو ہے کچھ ہی حادث آپ کے یہاں اگر کوئی پوتا ہوا بہت تمناؤں کے بعد تو اس کے ختنے میں بھی جا رہے ہیں خاندان کا. اگر ختنا یوں کہہ رہے ہیں کہ جب آدمی اپنی صلاحیت کو صحیح استعمال نہیں کرتا ہے تو نہ جانے کہاں کہاں استعمال کرتا ہے اور کیا کیا ہوتا ہے. خیر حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایا بلال کے پاس چلے جاؤ، وہ پہلے دن سے اور انہوں نے حضور کی محبت میں اور حضور کی اطاعت میں جتنی مار کھائی ہے اور جو کچھ ہوا ہے وہ بتائیں گے. حضرت بلال کے پاس آئے وہ یہودی عالم، آپ بتائیے حضرت بلال رضی اللہ عنہ توازو کیسی تھی ہر ایک میں، یہ نہیں کہ بس چلا کیا دیا اور 4 مہینے اور 7 مہینے کے بعد تو سیدھے منہ بات ہی نہیں کرتے ہیں، میں جانتا ہوں. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ بھائی میرے پاس، لوگوں کے پاس اپنا بیلنس ہوتا ہے نا، اپنی پونجی، اپنا اثاثہ، میرے پاس لے دے کے ایک ہی چیز ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. اگر آپ کے اخلاق بیان کرنے میں 19-20 کا بھی اگر فرق ہو گیا تو میں تو وہ بھی گیا، میں تو کہیں کا نہیں رہوں گا. کتنی مار کھائی ہے، کیسے ریت پر گھسیٹے گئے ہیں، کیسی سینے پر کیسی چٹان رکھی گئی ہے، رات کو کیسے کوڑے، صبح کو کیسے کانٹے اور سوئیاں، اس سب کے بعد اپنے مجاہدوں کو مجاہدہ نہیں سمجھا، اپنے کیے کو بھول گئے. خیال آیا فاطمہ کے پاس چلے جاؤ، وہ صاحبزادی ہیں، اگر وہ کوئی کمی بیشی ہوگی تو باپ بیٹی کا معاملہ ہے، نمٹ جائے گا. وہ یہودی عالم آئے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس،
آپ بیان کر دیجئے والا وَإِنَّكَ الْعَلَىٰ خُلُقِ الْعَظِيمِ. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تو بہت بعد میں پیدا ہوئی, میں حضور کو کیا بیان کروں گی, علی کے پاس چلے جاؤ. پہلے دن سے جب حضور نے کام شروع کیا تھا اپنی ذمہ داری کا جس کے لیے اللہ نے آپ کو بھیجا تھا, اس دن مردوں میں ابو بکر تھے, بچوں میں علی تھے, عورتوں میں اما جان خدیجہ تھی, علی کے پاس چلے جاؤ. وہ یہودی عالم آئے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس, اجی آپ بیان کر دیجئے حضرت علی کے کیا کہنے. باب مدینہ العلم, وہ مدینہ جو علم کا گہوارہ, جہاں مشکات نبوت, کتنے وفود اور کتنے محدثین اور کتنے اور کتنے کہاں اور کہاں, وہ صحابہ اور تابعین تبع تابعین اور محدثین اور فقہ سب نے وہیں سے لیا, اس کا دروازہ علی. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پہلے یہ بتلاؤ, اللہ نے جتنی مخلوقات پیدا کی ہیں آسمانوں میں, زمینوں میں, سمندروں میں, پہاڑوں میں, وہ ساری مخلوق تم نے گن لی؟ جی اور جی جی کیا ہوں کہہ رہا ہوں, ساری مخلوقات گن لی کہ یہ کسی کے بس کا ہے؟ فرمایا حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ نے کہ اگر یہ کسی کے بس کا نہیں تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق بیان کرنا بھی کسی کے بس کا نہیں. جاؤ بھر جاؤ. اللہ نے ہمیں اس سراپا نور, سراپا اخلاق, سراپا رحمت نبی کی امت میں بنایا ہے. اس لیے رات حضرت نے فرمایا تھا نا, نعمتیں, احسانات اور حضور کی بعثت کو تو اللہ نے احسان کہہ کے کہا اور پھر مخصوص کیا ایمان والوں کو. لقد من اللہ علی المؤمنین, بہت بڑا احسان کیا. کہے سے, بنگلوں سے, حکومتوں سے, دولتوں سے, فرنیچروں سے. اذ بعث فیہم رسولا, انہی میں سے ایک رسول برحق کو بھیجا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور احسان کیا ایمان والوں پر کہ آپ نے جو تعلیم کی, آپ نے جو تربیت فرمائی, آپ نے جو سامان دیا, کیا غریب ہو, کیا امیر ہو, کیا تاجر ہو, کیا ڈاکٹر ہو, کیا وکیل ہو, کیا حاکم ہو, کیا صدر ہو, کیا پولیس, ہر ایک کے لیے. عرض میں نے کیا کہ یہ تین طاقتیں, جان, مال اور صلاحیت, ہر زمانے میں تمام انسانوں کے درمیان مشترک رہی ہے. کمی بیشی یہ اللہ کی تقسیم, اس کی تقسیم میں کوئی دخل نہیں دے سکتا. اس پر اختیار, ان تینوں طاقتوں کو صحیح استعمال کرو یا غلط, اس کے نتائج بتلا دیے. تمہاری زبان کا ایک بول, ہم نے تمہیں جان دی ہے, ہم نے تمہیں منہ میں زبان دی ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جنگل بیابان میں, اوپر آسمان, نیچے زمین, چاروں طرف پہاڑ اور ریگستان, اگر کوئی بندے خدا اس کلمے کو پڑھتا ہے کہ اس کلمے کے الفاظ اس کی طاقت اتنی ہے کہ آسمانوں کو چیرتا ہوا عرش الہی کے سامنے جو نورانی سکون ہے اسے حرکت میں لاتا ہے. خود اللہ اس سے کہتے ہیں تھم جا, رک جا. کیسے رکوں؟ وہ کلمہ پڑھنے والے کی بھی بخشش نہیں ہوئی, اللہ کہتا ہے میں نے اس کی بخشش کر دی. یہ تو اس کے الفاظ کی طاقت ہے, اس کلمہ والی زندگی. اسی لیے قربان جائیں, قربان جائیں کالی کملی والے کے, قربان جائیں کالی کملی والے کے.
فهل يهدن ايها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا. فهل من كفالي بكار تفلحوا كهكه کہ فلاح و بہبود کی صلاح و فلاح کی دنیاوی اخروی دینی دنیاوی جتنی قسمیں تم سوچ سکتے ہو فلاح و بہبود کی وہ اس کلمے میں چھپی ہوئی ہے. جیسے کھجور کی گٹلی کتنی ہوتی ہے؟ ایک پوروے کے برابر. جامن کی گٹلی کتنی ہوتی ہے؟ پوروے کے برابر. کس میں کتنے باغ؟ لاکھوں باغات، کروڑوں اربوں کھربوں ٹنوں کھجوریں دنیا کتنی کھا چکی، کھا رہی ہے ربے آگے کیا. وہ ایک گٹلی. یہ تو سمجھانے کے لیے لا الہ الا اللہ یہ تمہاری دنیا کو جنت شان بنا دے، تم دنیا میں ایسے رہو جیسے جنت میں، کسی طرح کا کوئی خوف نہ، کسی طرح کی کوئی دہشت نہ، کسی طرح کی کوئی بدامنی. روزی تمہارے لیے، برکتیں تمہارے لیے، رحمتیں تمہارے لیے. اور سکرات کیسی؟ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ، وہ جو ہمیشہ ہمیشہ کی آخرت جس کے لیے سارا مجمع ہماری آخرت بنے، اسی کے لیے یہ اجتماع اور اسی پیغام کو لے کر عالم کی چار سمتوں میں پھرنا، وہ سارا اس میں چھپا ہوا ہے. تمام کلمہ دعاؤں کی جنتیں اور جنتوں کی وہ حوریں، وہ غلمان، وہ ان کے پوشاک، وہ ان کے کھانے، وہ اللہ سے قرآن سننا، وہ جنت کی خوشبوئیں، وہ سب اسی میں چھپا ہوا ہے. وہ اسی میں چھپا ہوا ہے. کیا کھجور کی گٹلی میں باغات چھپے ہوں گے؟ تمام انسانوں کی عزت، کامیابی، فلاح و بہبود جو جس لائق کسی سوچے، سب اس میں چھپا ہوا ہے. یہ پہلے دن کی پہلی پکار اور ہم سے کہنے کو کہا، اس لیے کہا کہ دن میں کم سے کم 100 دفعہ لا الہ الا اللہ کہہ لیا کرو، کم سے کم 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ. مزدوری کرنے والا، سڑک کی صفائی کرنے والا، اسٹیشن پر پلی کا کام کرنے والا، ہسپتال میں لوگوں کی گندگی صاف کرنے والا، جو کلمہ گو ہے، جو مسلمان ہے، کم سے کم دن میں 100 مرتبہ اس کلمے کی طاقت کو سوچو. اس کے پیچھے کیا کچھ، کتنی برکتیں، کتنی رحمتیں، کتنی نعمتیں، کتنی حفاظتیں، کتنی داد و دہش، کتنی چھپی ہوئی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم چونکہ سیکھتے نہیں ہیں نا، ہم تو یہاں سے اگر دبئی چلے جائیں گے تو وہاں کا ریال، وہاں کا درہم، سعودیہ کا ریال، انگلینڈ کا پاؤنڈ، امریکہ کا ڈالر، اتنا سر اتنا کاغذ ہوتا ہے، لیکن سب بچوں کو بھی نظر آتا ہے. اس میں تو یہ چھپا ہوا ہے، اس میں جوتے، اس میں چپل، اس میں مکان، اس میں شادی، اس میں کھانا، اس میں، ہمیں تو یہ نظر ہے. خدا کرے. اسی لیے مولانا محمد الیاس صاحب نور اللہ مرکزہ فرماتے تھے، ہماری ساری چلت پھرت کا، ساری چلت پھرت کا مقصود ہر فرد امت کے دل سے وہ غریب سے غریب ایسا ہو کہ گھر کا چولہا نہ جلتا ہو لیکن کلمہ گو ہے، مسلمان ہے. گھر کے کارنر کی بیٹھنے والی پردہ نشین خاتون، لکھ پتی کروڑ پتی،
جس کے کاروبار دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. کہ سب کے لیے, سب کے لیے کہا. قولو, حضور فرما رہے ہیں, کہو. اسی لیے یوں کہتے ہیں ہمارے علماء کرام, وہ بولو جو نبی بلواوے, وہ کرو جو نبی کرنے کو کہیں, وہ سوچو جو نبی سوچنے کو کہیں. یہ نہیں کہ دنیا والا نے کہا ہم جو بلوائے وہ بولو, ہم جس طرح کمانے کو کہیں اس طرح کماؤ, ہم جس طرح خبردار, تمہارے نبی کا نمونہ تمہارے سامنے, کھاؤ ایسے جیسے مجھے کھاتے دیکھا, پیو ایسے جیسے مجھے پیتے دیکھا, مسکراؤ ویسے جیسے مجھے مسکراتے دیکھا, رو ایسے جیسے مجھے روتے دیکھا, سجدے ایسے کرو جیسے مجھے سجدے کرتے دیکھا. میدانوں میں چاروں طرف سے, اور آپ کی جان مبارک, یہ آسمان زمین کیا بیچتے ہیں, ان کی کیا قیمت, یہ دنیا لاکھوں کروڑوں اربوں کھربوں پدموں سنکھوں ان گنت مرتبہ سب مل کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بار مبارک کی برابر کی قیمت ادا نہیں کر سکتی. ارے دنیا نہیں, سارے نبی سارے پیغمبر سارے صحابہ سارے اولیاء سب مل کر حضور کی داڑھی مبارک کے ایک بال کی قیمت نہیں بن سکتی. اس جان پر آپ نے کیا جھیلی, پڑھو سیرت مبارکہ کو. 13 سال تک مکہ مکرمہ میں وقت بن کر آئے ڈیلیگیشن, آپ کو پیسہ چاہیے, آپ کو دولت چاہیے, آپ بغیر الیکشن کے ہم آپ کو بڑا بنا دیں, آپ حسین عورتیں چاہتے ہیں, عرب کی حسین ترین جماعت کرتے ہیں. جب وہ سارا کہہ چکا تو حضور نے کیا فرمایا, کہہ چکا سن, یہ دولتیں, یہ سرداری اور یہ آسمانی دنیا میں جا کر شمس و قمر کے انڈے, ایک ہاتھ میں چاند ایک میں سورج, ایک پلک جھپکنے کے برابر جس کام کے لیے اللہ نے مجھ کو بھیجا ہے اس سے نہیں رک سکتا. یہ حضور کا فرمان میری اور آپ کی تعلیم ہے, میری اور آپ کی رہبری ہے. دعوت کی عظمت, دعوت کی اہمیت, دعوت کی ضرورت, دعوت کا نفع, اور اگر امت میں دعوت نہ رہی تو اس کا نقصان. خالی آنے جانے کا نام تبلیغ نہیں ہے, سمجھنا ہے, سوچنا ہے, سیکھنا ہے, کرنا ہے. اور ہر امتی جو جہاں جس شعبے میں ہے وہ اپنی صلاحیتوں کے ساتھ, اپنی جان مال کے ساتھ اس محنت پر آ جائے. یہ تو اللہ ہمارے بڑوں کی قبروں کو نور سے منور فرمائے. پورے قرآن, حدیث, سیرت مبارکہ, مکی مدنی زندگی, تمام غزوات, صحابہ کے سرایا, ان کی جماعتیں, وہ روم گئے, فارس گئے, افریقہ گئے, اور کسرا کے یہاں گئے, قیصر کے یہاں گئے, یزد بن مقرنس کے یہاں گئے, اور دنیا میں کہاں کہے, اس سارے کا خلاصہ ہمارے بڑوں نے ہمیں یہ فضائل اعمال اور فضائل صدقات, ریاض الصالحین اور اللہ قبر کو نور سے منور فرمائے, مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی 3 جلدوں کی حیات الصحابہ. اسی لیے کہتے ہیں خالی بیان سننے کے لیے اور بیانوں کے لیے مجمع اکٹھے اتنا نہیں ہے. مجھے یاد آیا حضرت مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات سنا دوں. ایک مرتبہ
حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیم ہمارے یہاں گجرات میں جو ڈابیل کا مدرسہ ابھی بھی ہے, اللہ حفاظت فرمائے. حضرت شاہ نور کشمیری رحمۃ اللہ علیہ تھے وہاں, ان کے ہاں تعلیم ہوئی تھی. خیر وہاں سے فارغ ہوئے, پھر اس کے بعد امرتسر اور پھر ایک مسجد کے خطیب اور امام. لیکن آتے جاتے تھے, ایک مرتبہ بنگلے والی مسجد میں آئے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں. تو ہم چونکہ ذہن یہی بنا تھا کہ بھئی اگر مسجد میں جا رہے ہو تو جہاں جو عمل ہو رہا عمل میں شریک ہو جاؤ, ادھر ادھر کی گپ بازی مت کرو. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ نے دیکھا کہ مسجد میں تعلیم کا حلقہ لگا ہوا ہے, جا کے شریک ہو گئے. وہ فضائل اعمال اور فضائل صدقات. تھوڑی دیر میں ایک آدمی آیا کہ آپ کو وہاں بلا رہے ہیں. وہاں گئے تو وہاں مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مولانا احتشام الحسن صاحب علی حضرات, ان کو حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا تھا جاؤ مسجد میں تعلیم کرو. اور تعلیم کے لیے مشکات شریف کے 8 باب جو ابواب منتخبہ کے نام سے مشہور ہے, اور وہ 8 باب بتائے, اس کی تعلیم کرو. حضرت مفتی صاحب کو بھی وہاں بٹھایا, بیٹھ گئے. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے تعلیم کے بعد یہ فرمایا, جیسے ہم کہتے ہیں نا بھائی تعلیم میں بیٹھنا ہے اللہ رسول کی بات کا تاثر لینے کے لیے, اللہ کی بات کا تاثر, اللہ کے نبی کی بات کا تاثر. مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یوں فرمایا, میرا آج کی تعلیم کا تاثر, کیونکہ 8 بابوں کی 8 باب کی حدیثیں پڑھی تھی, کتاب الایمان کی بھی شامل, کتاب السنہ بھی اور فتن بھی, ساری 8 باب کی حدیثیں پڑھی تھی. جیسے ہماری فضائل نماز, فضائل ذکر, فضائل قرآن, فضائل تبلیغ, حکایت صحابہ, یہ ساری. تو حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ میری آج کی تعلیم کا تاثر کہ مجھے ان 8 بابوں کی حدیثوں سے میرے ہاتھ میں تھرمامیٹر دے دیا. کہ تھرمامیٹر کی کسی سے رشتہ داری نہیں ہوتی, وہ ڈاکٹر کے ابا کا بھی بخار بتا دیتا ہے, ڈاکٹر کے بھی بتا دیتا ہے نہیں. کہ یہ حدیثیں, یہ روایتیں, یہ واقعات, یہ فضائل صدقات کے واقعات, وہ مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ, اور شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, سدی سفتی, فرید الدین عطار رحمہم اللہ, کہ یہ واقعات اور یہ حدیثیں کہ مجھے تو تھرمامیٹر دیا کہ میں روز اپنا, جیسے آدمی اپنا تھرمامیٹر لگا کے دیکھتا ہے نا بھائی بخار تو نہیں ہے, کیا بات ہے بدن بہت ٹھنڈا ہے, بدن گرم ہو رہا ہے, کچھ ہو رہا ہے, آدمی دیکھتا ہے نا کہ یہ مجھے تھرمامیٹر, کہ وہ جو حدیث الاعتصام بالکتاب والسنہ پڑھی ہے اپنا ڈال کے دیکھو کس سطح پر ہو. اس لیے اللہ قبر کو نور سے بھرے. حضرت ماں الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو 6 نمبر دیے ہیں یہ تھرمامیٹر ہے. وہ 4 مہینے لگے, 10 دفعے لگے, زندگی لگے, 7 مہینے لگے, عالم پورے میں پھریں, اسی راستے میں مریں, وہ 6 نمبر تھرمامیٹر ہیں. میرا ایمان کس سطح پر ہے, میری نماز حضور کی نماز سے کتنی قریب ہے, اللہ کا دین سیکھنا جو فرض ہے میں کیسے کتنا ہے, عمل کتنا ہے, اللہ کا تعلق, اللہ کا ذکر. اور ذکر کے بارے میں بھی مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ عجیب بات فرماتے تھے, فرماتے تھے ذکر کے 2 معنی ہیں, ایک ہے یاد کرنا اور ایک ہے یاد رکھنا.
مسجد میں بیٹھ کر تین تسبیح پڑھی، 13 تسبیح پڑھی، 3 پارے پڑھے، اللہ کو یاد کیا، مسجد سے باہر نکلے، جن چیزوں کے دیکھنے کو قرآن نے، حدیث نے، شریعت نے منع کیا ہے، جب وہ چیز سامنے آئی، اللہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، میں جس اللہ پر ایمان رکھتا ہوں وہ بصیر ہے، وہ سمیع ہے، وہ علیم و خبیر ہے، کہ اس کو کہتے ہیں اللہ کو یاد رکھنا. دکان میں ہو تو، آفس میں ہو تو، کالج میں ہو تو، حکومت کے کسی عہدے پر ہو تو، کروڑوں کے ڈھیر میں ہو تو، اور گھر کا چولہا نہ جلا ہو تو، جس اللہ پر میرا ایمان ہے اس کی ذات و صفات. اس لیے میرے دوستو، ہمارا یہ سارا مجمع فضائل کی کتابیں کتنی دفعہ سنی ہوگی، اور اسی میں ماشاءاللہ ایسے ایسے کہ جب بیان کرنے کھڑے ہوتے ہیں تو اگر دوسرے نمبر کو نماز، دوسرا نمبر نماز بیان کرنا شروع کرے تو کسی اور کا نمبر ہی نہیں آ سکتا. ایمان اس خالی بیان کرنا نہیں، اصل طوبی لمن شغله عیبه عن عیوب الناس. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، خوش نصیب ہے، خوشخبری ہے اس بندے کے لیے جو اپنی کمیوں کو دیکھتا رہے. طوبی لمن شغله عیبه عن عیوب، دوسروں کی کمی کے مقابلے میں اپنے میں اتنا کوئی کیا کر رہا ہے، مجھے تو میرا جواب دینا ہے. قبر میں جاؤں گا، مجھ سے فرشتہ پوچھے گا، تیرا رب، تیرا دین، تیرے نبی، مجھے کیا مطلب. ہاں، ہر ایک کی جان، مال اور صلاحیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے پر آ جائے، جس کو کہا تھا حضور نے خیر امتی قرنی، میرے زمانے کی امت بہت اچھی. کیا وجہ؟ ان کے فلے، ان کی مرسیڈیز، ان کی کاریں، ان کا فرنیچر. اس وجہ سے کھانے کو بھی نہیں تھا، پینیوں کو بھی نہیں تھا، تشکیل ہوئی خندق کے موقع پر، اور حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آتے ہیں اور گھر والوں سے کہتے ہیں اپنی چادر دے دو، تشکیل ہوئی ہے، مجھے جانا ہے، جہاں کی تشکیل ہے وہاں سردی بہت سخت ہے. گھر کے لوگوں کی بھی تعلیم تربیت ایسی تھی، جیسے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک میاں جی، ان کی تشکیل ہوئی تو میاں، بیوی اور بچے تینوں کے بیچ میں ایک ہی رضائی، ایک ہی لحاظ تھا. میوات والے اس کو سور کہتے ہیں، سور. بیوی نے یوں کہا کہ تو تو جا رہا اللہ کے راستے میں، مسجدیں کہیں کھلی کہیں بند، کہیں سردی زیادہ، یہ سور تو لے جا، میرے پاس بچے ہیں، میں صبح کو تو روز اللہ پاک سورج نکالتے ہیں، ہم تاپ لیں گے سورج کی گرمی سے، بچوں کو جنگل بھیج دوں گی، وہ کانٹے لے آئیں گے، رات کو اس میں اس سے تاپ کر ہم رات پوری کر لیں گے، 40 دن کی تو بات ہے. وہ صحابیہ تھی، وہ میمنی صحابیہ تھی، بہت بڑی تابعہ تھی، وہ رابعہ بصریہ تھی. اللہ کا دین، اللہ کے دین کی محنت، اس کی ذمہ داری ایسی سمجھائی تھی، ایسی سمجھائی تھی کہ جو عورت یہ کہہ رہی ہے، اور مرد کیا کہہ رہا، نہیں مسجدوں میں تو پانی بھی گرم ہوتا ہے، کہیں دروازے بھی ہوتے ہیں، بس 40 دن کی تو بات ہے. ہم تو نخرے کرتے ہیں، نخرے 4 مہینے کے لیے. خدا ہمیں اس کام کو،
اسی لیے دوستو صرف تقریریں نہیں کام کو سمجھنا ہے، اس کی اہمیت، اس کی ضرورت، اس کا نفع. اور اگر امت نے ذمہ داری کو پورا نہ کیا، حضور نے تو ڈنکے کی چوٹ، اور اللہ نے قرآن میں کہا قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی. میرا اور میرے ماننے والوں کا کام یہی ہے، اللہ کے ہر بندے کی جان، مال و صلاحیت، ایمان کی دعوت پر، یہی ہمارا کام ہے، یہ ہمارا راستہ ہے. ہمیں تو یہ سمجھایا تھا، لیکن وہی بات کہ آپ نے فرمایا میرے زمانے کی امت بہت اچھی. کیا، کس وجہ سے اچھی؟ کپڑے بہت اچھے، مکان بہت، وہاں تو کھانے کو بھی نہیں تھا، کھجوریں بھی ختم ہو گئی، تو گٹلی چوس رہے ہیں، پانی پی رہے ہیں. اور کہیں ایسا موقع آیا کہ پینے کو پانی بھی نہیں ہے، لیکن یہ جو ذمہ داری ہے، جس محنت کے لیے ہم کو دنیا میں پیدا کیا گیا ہے، اور اس میں سارے طبقات تھے، جیسے اس وقت امت میں غریب بھی ہے، امیر بھی ہے، مرد بھی ہے، عورت بھی ہے، پڑھے لکھے بھی ہے، ان پڑھ بھی ہیں، عوام بھی ہے، خواص بھی ہیں، ہر نوعیت کے ہیں. یہ سارے طبقات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی تھے. ان سب کے بارے میں مہر نبوت حضور نے مہر لگا دی، میرے زمانے کی امت بہت اچھی. مجھے یاد آیا مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ اور حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ، یہ دونوں حضرات حضرت شیخ الحدیث صاحب کے داماد بھی اور شاگرد بھی تھے. یہ جب اس کو بیان کرتے تھے کہ بھئی خیر امتی کہ کیا وجہ، کہ حضور کے زمانے میں دعوت تھی، سیکھنا سکھانا تھا، اللہ کا تعلق اور دلوں کی صفائی تھی، یہ جب بھی ہوگا تو اس میں خیر آئے. ایک مرتبہ یہ دونوں حضرات حضرت شیخ الحدیث صاحب نور اللہ برکاتہ کے ہاں سہارنپور میں تھے، تو شیخ نے فرمایا بھائی تم دونوں کہا کرتے تھے اور میں بھی سوچتا رہتا تھا، اب بالکل انشراح ہو گیا کہ بات ایک ہی ہوتی ہے، جملہ ایک ہی ہوتا ہے، لیکن اس کا مفہوم موقع محل کے اعتبار سے ہوتا ہے. ابا دسترخوان پر بیٹھے ہیں، یوں کہتے بیٹے پانی لاؤ، بالٹی میں دیں گے لوٹے میں. ارے بولو نا پاکستانیوں، کاہے میں دو گے، گلاس میں لو گے نا، بیت الخلا جا رہے ہیں بنا پانی لاؤ تو قبر کابی میں دو گے. پانی لاؤ ایک ہی جملہ ہے، پانی لاؤ ایک ہی جملہ ہے. غسل خانے میں بالٹی، بیت الخلا میں لوٹا، دسترخوان پر گلاس. فرمایا خیر امتی قرنی، میرے زمانے کی امت بہت اچھی. کہ کیا وجہ؟ کہ یہ اسباب، یہ سامان تو وہاں دینے والا تو کھانے کو بھی نہیں تھا، پہننے کو نہیں تھا، رہنے کو نہیں تھا. کہ پھر کہ تین بنیادیں، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. ایمان کی دعوت تھی، دین کا سیکھنا سکھانا تھا، اور استاد محترم خود اپنے طلبا کے ساتھ جاتے تھے. استاد کون تھے؟ سب سے پہلا مدرسہ شفا کا، اور اس کے طلبا ابو بکر، عمر، عثمان و علی، زید بن ثابت، سعد بن معاذ، عمر بن عاص، یہ بڑے بڑے، عبد الرحمن بن عوف، یہ شاگرد تھے اس مدرسے کے. اور ان کے استاد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ نے فرمایا مجھے سکھانے والا بنا کر، معلم بنا کر، مبلغ بنا کر بھیجا گیا ہے.
استاد شاگرد. بدر میں بھی استاد شاگرد دونوں ساتھ ہیں، احد میں بھی ہیں، خندق میں بھی ہیں، یا اور تبوک میں بھی ہیں. اسی لیے کہتے ہیں خالی سن لینا، بیان کر لینا، جلسے کر لینا نہیں، یہ تھرمامیٹر ہیں. ہم میں سے ہر ایک اپنا ٹیمپریچر دیکھے، اس محنت کے لیے جان و مال کی قربانی، اس کے لیے اپنے آپ کو تھکانا، اس راہ کی موت مانگنا. اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد نبیک صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عمر یہ دعا مانگا کرتے تھے. یہ ساری باتیں صرف سن لینے، بیان کر لینے نہیں، اپنا ٹیمپریچر دیکھنا ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ذمہ داریاں دی تھی، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو گواہ بنا کر، داعی اللہ بنا کر، آپ کو خود کو دعوت کا کام کرنا ہے. اور آپ کی حیات بابرکت بہت مختصر، اپنی حیات بابرکت میں ایک مجموعہ ایسا تیار کر کے دنیا سے جانا ہے جن کی جان، جن کا مال، جن کی صلاحیتیں، جن کا اندرون، جن کا بیرون، جن کا قلب و قالب، جن کا جسم و روح، اور ان سے متعلق جتنی چیزیں ہیں وہ 100% آپ کے سانچے میں ڈھلے ہوئے ہوں. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ کو یہ کرنا ہے. اور اس لیے کہ قرآن نے بہت صاف صاف کہا، وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. پیارے نبی، یہ آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ ابن مریم تک کتنے نبی، کتنے پیغمبر، کتنی قومیں، کتنی امتیں، کہاں کہاں کس نے کیا کیا، ان کے ساتھ ہمارا کیا معاملہ رہا، یہ سارا جو ہم بیان کر رہے ہیں قرآن میں واقعات ہیں نا سارے، یہ آپ کی اور آپ کے ماننے والوں کی یاد دہانی کے لیے ہے. اور قیامت میں سب سے پوچھا جائے گا، تم نے قوم عاد کا واقعہ بھی پڑھا تھا، تم نے فرعون و قارون کو بھی پڑھا تھا، اور تم نے یزید و مقدس کو بھی پڑھا تھا، اور تم نے کسرا قیصر کے بھی، اور تم نے قوم ثبوت کو بھی، اور قوم لوط کو بھی، اور کس کی کس کی، تم نے کیا کیا؟ تمہاری ذمہ داری تھی نبی کی نیابت میں جواب دینا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات سے دعوت دے رہے ہیں. 13 سال مکہ مکرمہ کی زندگی میں گھر کے لوگ مخالف، اللہ بہت بلند درجات نصیب فرمائے. مولانا محمد یوسف صاحب نور اللہ مرقدہ کو فرماتے تھے، جب دعوت کو شروع کرو گے اور طے کرو گے کہ ہمیں دعوت کا کام کرنا ہے، دعوت میں چلنا ہے، دعوت کے تقاضوں پر لگنا ہے، تو مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اس دعوت پر 4 دور آتے ہیں. سب سے پہلے وجود دعوت، پھر وقفے تربیت، پھر وقفے نصرت، اور پھر اظہار قدرت. سب سے پہلے دعوت وجود میں آتی ہے. جب مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ نے شروع کیا تو کون تھا؟ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، بڑی مشکل سے. لیکن ایک حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب
نور اللہ مرقدہ ہندو پاک کے سب سے بڑے مفتی کہلاتے تھے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جب حج سے واپس آئے تو یہ پیش کیا کہ اس طریقے سے لوگ اپنے گھروں سے نکلیں تین دن کے لیے, کھانا پینا اپنا ہو, خرچہ اپنا ہو, اور کسی کی کوئی بات کڑوی ہو تو اس کو برداشت کرے. اور یہ چھ نمبر, پہلا نمبر, دوسرا نمبر, جب یہ حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس, کیونکہ وہ سب سے بڑے مفتی تھے ہندو پاک کے, اور حضرت کو یہ تھا کہ اگر اس اللہ والے کی تائید ہوئی, اس لیے دوستو یاد رکھنا, جتنے چاہے 7 مہینے لگا لو, اور جتنے چاہے سالوں میں پھر لو, اور جتنے چاہے پرانے سے پرانے ہو جاؤ, علماء کرام سے مستغنی نہیں ہو سکتے. علماء کا دامن پکڑنا پڑے گا, ان سے پوچھنا پڑے گا, ایک ایک چیز, ایک ایک جزیہ معلوم کرنا پڑے گا. اور جب سچی طلب آتی ہے تو یا تو پہلے علماء طلبا کو ڈھونڈنے جاتے تھے, اللہ کا شکر ہے اب طلبا خود آ رہے ہیں, لوگ آ رہے ہیں, بڑی عمر کے بھی آ رہے ہیں, بچے بھی آ رہے ہیں. یہ اس محنت کی عجیب چلتا پھرتا مدرسہ جس کو کہتے تھے, تو اس وقت کسی کی سمجھ میں نہیں آتا. جب یہ سارا پڑا تو حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا اسے کرے گا کون, 3 دن تک بیوی نہ بچے, کھانا نہ کمانا, اپنے ہاتھ سے اپنا پیسہ خرچ کرنا, اسے کرے گا کون؟ پہلا جواب یہ تھا, جس کے ساتھ بھیجا تھا وہ اس نے آ کر کے جواب دیا. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر بہت اثر, ایک اللہ والا ایسا عالم متبحر, اس کی تائید کا تھا, وہ بھی یہی کہہ رہا ہے, اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, اندر سے نکل رہی. بہت مشکل سے ایک جماعت بنی حضرت نے جیسے بنائی, اس جماعت کو بھیجا حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ کے پاس, اور یوں کہا تھا, دیکھو وہ بہت بڑے عالم ہیں, ادب کے ساتھ رہنا, اور تمہاری ملاقات پر پہلا جملہ جو ان کی زبان سے آوے وہ یاد رکھنا اور آ کے مجھے سنا دینا. جماعت گئی, دروازہ کھٹکھٹایا, حضرت مفتی صاحب گھر میں تھے. کون؟ مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کی جماعت. بس اتنا سننا تھا, مولانا حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ دروازہ کھولا اور بار بار یہی کہتے رہے, اب کوئی کیا کہے گا, اب کوئی کیا کہے گا, اب کوئی کیا کہے گا. وہ حضرت مفتی صاحب کی اپنی بات کا خود ہی جواب دے رہے تھے کہ میں نے تو یوں کہا تھا نا, کرے گا کون, یہ کرنے والے تیار ہو رہے ہیں. اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, جب دعوت کے کام کو اپنا کام بناؤ گے, جس کا پہلا بول لا الہ الا اللہ, جس میں پوری بشریت کی دنیا آخرت کے تمام مسائل کا حل چھپا ہوا, جب اس کو طے کرو گے تو سب سے پہلے اس کے وجود میں آنے کا دور آئے گا. کوئی سننے والا نہیں, جیسے حضور پر گزرے 13 سال مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ, لیکن کیسے ہو, مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد صاحب تھے مولانا اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اور مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں مفتی خلیل احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں تھے. وہاں وہ پڑھنا اور ذکر اذکار اور تعلق مع اللہ اور وہ سارا ہو رہا تھا. 4 میوات کی جا رہے تھے, یہ مولانا اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ, اللہ کا تعلق. اسی لیے کہا نا, دنیا ہتھیاروں سے ڈراتی ہے, اور ہم سے کیا کہا, الدعاء سلاح الم,
مؤمن، دعا مؤمن کا ہتھیار ہے، اچھی بات ہے. ابھی کہتا ہوں، ابھی کہتا ہوں، جیسے صحابہ کے بارے میں آتا ہے، ہمارے رات کے اندھیرے کے تیر، ہمارے رات کے اندھیرے کے تیر نشان خطا نہیں کرتے جس نشان کے لیے. اسی لیے دعوت اور دعا، دعوت اور دعا. وہ مولانا الیاس صاحب کے والد صاحب بہت بڑے بزرگ تھے، اور پورے علاقے میں وہاں کاندلہ، شاملی، سہارنپور اور مظفر نگر اور سارے علاقے میں مشہور تھا. اس زمانے میں انگریزوں کا آخری دور تھا، لوگوں کو پھانسیاں بہت ہوتی تھی، لیکن ان کا تعلق مع اللہ اتنا مشہور تھا کہ اگر کسی کے لیے پھانسی کا حکم ہو جائے اور مولانا اسماعیل صاحب دعا کر دے تو اس کی موت زندگی سے بدل جائے گی. بہت بہت مشہور تھے. ان کو ڈر ہوا کہ بھائی کئی لوگ مجھے پتا نہیں کیا بنا دیں گے. اپنی بزرگی چھپانے کے لیے بھاگ کر آئے تھے بنگلے والی مسجد میں. وہاں ایک مرد اور ایک عورت جو عاشق معشوق تھے، اور وہ جیسی گزار رہے تھے، اللہ نے ان کو بھی پھر ہدایت دے دی، ان سے توبہ کروائی. کیا کیا ہوا بہت لمبی کہانی ہے. ایک دن مولانا الیاس صاحب مولانا اسماعیل صاحب رحمت اللہ نے سنا کہ بھائی میں آ تو گیا، کہیں شیطان نے مجھے چکما تو نہیں دیا. اس لیے یاد رکھنا، نفس و شیطان جیسے دشمن ہیں، ان کی مکاری، ان کی چالیں، یہ صرف اور صرف اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، مومن کی فراست سے ڈرتے رہو، وہ نور خدا سے دیکھتا ہے. کون ہمیں پتاشے میں زہر دے رہا ہے؟ کون ہمیں خدا رسول سے دور کر رہا ہے؟ کون ہمیں آخرت سے آنکھیں بند کروا رہا ہے؟ اور کون ہمیں کڑوی دوا پلا کر شرک خفی؟ حضور نے فرمایا ایک دفعہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے، ابو بکر میری امت میں شرک خفی ایسا چل رہا ہے جیسے اندھیری رات میں کالے پتھر پر کالی چونٹی چلتی ہے. رات بھی اندھیری، پتھر بھی کالا، چونٹی بھی کالی، لیکن وہ چلتی رہتی ہے. یوں کہ اللہ کے غیر سے، اللہ کے غیر سے کسی طرح کی امید، کسی طرح سے اپنے مسئلے کے حل ہونے کا یقین، یہ شرک خفی ہے، جو جس کو ہم دیمک کہتے ہیں. شکلیں بہت اچھی، کپڑے بہت اچھے، ماشاءاللہ نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے، عمرہ اور حج بھی ہے، اندر ہی اندر وہ ایمان کی جڑ کو کھا رہا ہے. اس لیے لا الہ میں کہا، اللہ کا غیر جس شکل میں ہو. امام یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، تیری دکان سے کچھ نہیں ہوتا، تیرے پیسے سے کچھ نہیں ہوتا. یہ کہنا بہت آسان، لیکن اپنا انکار میں انکار دوں گا، میرے پیسے، میری دکان، کہ اس کی مشق کرو نماز میں. تو کیا ہے کہ وہ دیکھ، جس مٹی سے بنا ہے تو وہاں جائے گا، یہ تیری حیثیت ہے. کوئی کچھ نہیں، میں بھی کچھ نہیں، کرنے والی ذات اللہ. یہ یقین، اسی لیے ان کے شرک ذلیل تو پیسوں کو کوئی سجدہ نہیں کرتا، دکان کو کوئی سجدہ نہیں کرتا، عہدے کو، حکومت کو اور سرپنچی کو، جو بھی عہدے ہوتے اس کو کوئی سجدہ نہیں کرتا. لیکن میرے سے میں، یہ وہ شرک خفی ہے جو دماغ بڑے قیمتی قیمتی پوشاکوں کو، کیسے کمبل، کیسی شالیں، کیسے جو سوٹ کھا جاتی. کیونکہ ایسے ہی یہ شرک خفی اندر سے کھوکھلا. نماز ہے لیکن نماز کھوکھلی ہے، ارے چلا بھی ہے اور کھوکھلا ہے، 7 مہینے ہیں اور کھوکھلے ہیں، عمرہ اور حج ہے کھوکھلا ہے.
اس لیے یوں کہا ایک ہے ایمان موجود جو ہمارے تمہارے پاس ہے, اور اصل ایمان ایمان مطلوب جو اللہ چاہتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ. وہ ناس کون تھے؟ وہ صحابہ جو یوں کہتے ہیں تعلمنا الایمان ثم تعلمنا, پہلے ایمان سیکھا. اور ان کی تربیت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. اب پہلا سبق یہ پڑھایا تھا, جیسے مسلمان کے گھر بچہ پیدا ہوتا ہے تو پہلا سبق اللہ اکبر ہوتا ہے نا, چار مرتبہ اس کے تان میں کہ بیٹا یہ تیرا پہلے دن کا پہلا سبق ہے, اور ساری کائنات چار عناصر آگ ہوا مٹی پانی, ساری کائنات جب آنکھ کھولے گا جب بولے گا تو تجھے بڑی بڑی چیزیں نظر آئیں گی. خبردار یہ پہلا دن کا سبق ہے, اور یہ بیچ کا جو وقفہ ہے اس سبق کو یاد کرنے کا وقفہ ہے, جب مرے گا تو اسی کے ساتھ تجھے اتاریں گے گھر میں. ایسے ہی صحابہ کہ ایسا ایمان سیکھا, ایمان سیکھا. ایک مرتبہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک صحابی آئے, میرے آپ کے جیسے نہیں, صحابی, ابو الدرداء تمہارے مکان کو آگ لگ گئی. نہیں, میرے مکان پر نہیں لگی, یہ مسجد میں ہے, وہ محلے سے آ رہے. دوسرے آیا, آگ لگ گئی. نہیں لگی. تیسرے آئے, ارے آگ لگ گئی, میرے نہیں لگی. چوتھے آئے, لگ رہی تھی, بڑی راکھ بناتی جا رہی تھی, ڈھیرا بن رہے تھے مکان, تمہارے مکان پہ آ کے بجھ گئی. اچھا, ابو الدرداء کیا بات ہوئی کہ تم تو سچے ہو, صحابی ہو, تم نے تین دونا چھ آنکھوں نے دیکھا, اور میرے پاس ایمان بالغیب جس کی ابتدا قرآن نے کی ہے, الذین یؤمنون بالغیب, اللہ سچے, اللہ کے نبی سچے, اللہ کی بات سچی, اللہ کے نبی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے صبح کو یہ کلمات کہہ لیے شام تک, اور جس نے شام کو کہے صبح تک, اس کے ہاں اچانک کا کوئی حادثہ, کوئی آگ وغیرہ, او اصدقکم او اصدق الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں تمہاری آنکھوں کو سچا مانوں یا میرے آقا کی خبر کو سچا مانوں, یہ میرا ایمان ہے. تم کو تین دن چھ نا, چھ لاکھ, چھ کروڑ, چھ ارب, اور تمہاری نہیں, ساری مخلوقات کی ساری آنکھیں دیکھ لے, سب دھوکہ کھا سکتی ہے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, اس کو کہتے ہیں ایمان بالغیب. ہم ایمان کی تقریر ہو کہ ایمان سمجھ رہے ہیں, جیسے میں بول رہا ہوں نا, ایمان کی باتیں بول رہا ہوں. خدا یہ ایمان مجھے دے دے, اس کے لیے والے یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے ایمان کی اصل جگہ دل ہے. دل تک پہنچنے کے یہ چار راستے ہیں, آنکھ, زبان, کان اور دماغ. سب سے پہلے آدمی کسی چیز کو دیکھتا ہے, ہاں اتنے بڑے آدمی, اتنا سارا پیسہ, ایسی بڑی, ایسا, سب سے پہلے آنکھ سے دیکھتا ہے, اسے زبان سے بولتا ہے, اور جو بولتا ہے اسے سنتا ہے. عام طور پر سوتے وقت جب آنکھیں بند ہوتی ہے دل کھلتا ہے, وہ دن بھر جس میں لگا ہے وہ سارا ٹپ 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 دل کی گہرائی میں اترتا ہے. پیسے, نوکری. مجھے یاد آیا ایک مرتبہ ایک صاحب جا رہے تھے دبئی, حضرت جی رحمتہ اللہ علیہ سے ملنے آئے, میں دبئی جا رہا ہوں, وہ جاب کے لیے جا رہے تھے. تو حضرت نے فرمایا اچھا بھائی, تو دبئی کے اللہ میاں کو ہمارا بھی سلام کہہ دینا. اللہ حاضر و ناظر ہر جگہ, وہ قادر مطلق, فعال لما یرید, جب چاہے, جہاں چاہے, جو چاہے, جیسے
زندگی کا مقصد وہ دولت اور حکومت اور ٹھیکروں سے راضی نہیں ہوتا، وہ دین سے راضی ہوتا ہے، اور دین ملے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، جو ان کی چال چلے گا اور جن کو انہوں نے چلایا. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار، وہ مہاجرین اور انصار جن میں مرد بھی عورتیں بھی بچے بھی بوڑھے بھی جوان بھی، یہ تین چیزیں جان مال اور صلاحیت یہ مشترک ہے پوری بشریت کے درمیان. ان کے صحیح اور غلط استعمال پر سب سے پہلے آدمی کی اپنی زندگی متاثر ہوتی ہے. آدمی گندا ہوتا ہے، آدمی بگڑتا ہے، اس کا ایمان، اس کی نمازیں جاتی ہے، وہ روزے نہیں رکھتا، وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ سودی کاروبار کرتا ہے، وہ کسی کا حق مارتا ہے، وہ کسی پر ظلم جاتا ہے. کیوں؟ یہ جان ہے، مال ہے، اپنی من مانی سے. اللہ جل جلالہ امن والہ ارحم الراحمین، ارحم الراحمین. اس لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک عجیب دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اصنع بنا ما انت اہلہ ولا تصنع بنا ما نحن اہلہ، انت اہل الجود والکرم. اے اللہ، تو ہمارے ساتھ معاملہ ایسا کر جیسا تو ہے، ہمارے ساتھ معاملہ ایسا نہ کر جیسے ہم ہیں. ہم تو بالوں کی جڑوں سے لے کے اندر باہر، ظاہر باطن، جسم روح، گندے گندے ہیں. اور تبلیغ میں چلنے والوں کو مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، بیت الخلا میں بھی مراقبہ کر. ارے بیت الخلا میں مراقبہ؟ مراقبہ تو خانقاہوں میں ہوتا ہے، پیروں کے پاس ہوتا ہے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ ہاں، یہ جو تم نے پیشاب کیا یہ کیا ہے؟ جس کو اللہ کہتے ہیں ما ام مبارکہ، ہم نے مبارک پانی اتارا. جس ایمان، جس پانی کے لیے کہا وجعلنا من الماء کل شیء حی، ہر چیز کی زندگی کے راز ہم نے پانی میں رکھے. اس پانی کو تم نے پیا، پیشاب کر کے نکالا، خراب کر دیا نا، وہ ماء مبارک تھا. اور کھانا کیسا چکنا چپڑا، اور کیسے تو سارے لے کے کھایا، اور کیسا پاخانہ بنایا. فرمایا جس طرح اس پانی کو پیشاب بنایا اور اس کھانے کو پاخانہ بنایا، تم نے تو اپنی نیت، اپنا جذبہ، اپنا خیال، اپنا اندرون، اور پھر تعلیم میں بیٹھے کش کیا، تسبیح پڑھی اور قرآن پڑھا، کیا بنا دیا تم. اسی لیے فرماتے تھے سب سے پہلے اپنی نیت سوائے اللہ کی رضا کے. اسی لیے امت کی صفات بیان کی قرآن نے، رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو آپ کے ساتھ ہے ایمان ان کے رگ و ریشے میں، اور ایمان کے خلاف سے ان کے آگ لگ جاتی ہے آپس میں، جیسے ایک ہی ماں باپ کی اولاد. رحماء بینہم، جب کوئی مسئلہ آیا نماز پڑھی اللہ سے کہا، نماز پڑھی اللہ سے کہا. اور اس سارے کے نتیجے تھکتے ہیں، پچھتے ہیں، تھکتے ہیں، پچھتے ہیں، لگتے ہیں، لگاتے ہیں، چھیلتے ہیں، برداشت کرتے ہیں. کیا چاہتے ہو؟ یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، سوائے اللہ کی رضا، سوائے اللہ کو راضی کرنے اور اللہ کے فضل کے اور کچھ نہیں چاہتے. جیسے خندق کے موقع پر لوگوں نے، منافقین نے کہا تھا، یہ آیت ہے نا، یہ زندہ جاوید اور یہ جیتے جاگتے گھروں کو نہیں جا سکیں گے، اور یہ تو مریں گے. اور یہ الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء
واتبعوا رضوان الله. جن کے لیے یہ کہا تھا یہ گئے ہیں. انہوں نے کیا کہا ان سے؟ کہا ابے لوگوں سے ڈرو وہ تمہارا یوں کریں گے. اللہ نعم المولا ولا حول ولا قوة الا بالله. اسی کے قبضے میں ایسے کہ ذرا برابر پہ تکلیف چھوئی تک نہیں. اور اللہ کی رضا جو سب سے اونچی دولت ہے اس کے ساتھ واپس گئے. اس لیے مولانا الیاس صاحب مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اس دعوت کے لیے سب سے پہلا مرحلہ ہے وجود دعوت کا. دعوت قائم ہو جائے. جیسے کوئی آدمی کاروبار کرنا چاہتا ہے ایک دم شیر بن جاتا ہے, دکان تلاش کرتا ہے اس پر کتنا مال لگے گا, کس ایریا میں ہے, کیا چیزیں کپڑے کی, بہت پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اور کیسی کیسی. یوں کہ دعوت کو قائم کرنے کے لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو فرماتے تھے دعوت کے لیے اپنا مزاج کاشکارانہ بناؤ. کہ کاشکار کا کیا مزاج ہوتا ہے؟ کہ کاشکار کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ جس زمین سے اسے فصل لینی ہے پانچ بیگھا دس بیگھا پچاس بیگھا اسے اس کو فصل لینی, سب سے پہلے اس زمین کی صفائی کرتا ہے. خود رو جتنی گھاس ہے کانٹے جھاڑیاں جو ہے اس سب کو جڑوں سمیت کچھے کے پھینکتا ہے. پہلے زمین صاف کرتا ہے. کیونکہ دعوت کے وجود کے لیے کام کرنے والے سب سے پہلے اپنے دلوں کی زمین سے اللہ کے ہر غیر کو جس شکل میں ہو جب سمیت اکھیڑ کے پھینک دے. لا الہ لا الہ, زمین دلوں کی صاف ہو جائے. پھر جب زمین تیار ہو جاتی ہے کاشکار کا گویائی کا زمانہ, اس کا ہاتھ خالی ہوتا ہے. پچھلے سال کا تو سب کھا گیا, اب بیج لانا ہے, بیج بہت مہنگا. کوشش کرتا ہے اچھے سے اچھا بیج لاوے. اگر بیج لاتا ہے تو جس نے کھیتی نہ دیکھی ہو وہ تو اس کو ہمک کہتا ہے. دیکھا یہ بیوقوف, اتنے اچھے چاول اتنے اچھے گیہوں, ارے پوریا بناتا, لڈو بناتا, چپاتیاں بناتا, بچوں کو حلوہ بنا کے یہ مٹی میں ڈال رہا ہے. اسی لیے منافقین نے کہا تھا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ, ان کے جیسا ایمان لاؤ. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بیوقوف ہیں. اب بیوقوف تم ہو یا وہ ہے؟ ستعلم غدا اذا انكشف الغبار, ستعلم غدا اذا انكشف الغبار, اکان تحت رجلك فرس او حمار. کل جب مرے گا جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں الناس نیام یا اذا ماتوا انتبہوا, لوگ سو رہے ہیں جب مریں گے تو آنکھ کھلے گی. کل کو پتا چلے گا کہ گھوڑے کے سوار تھے یا گدھے کے سوار تھے, یہ احمق اور یہ بیوقوف تھے یا تم بیوقوف تھے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اس زمانے میں یہ اچھے سے اچھا بیج لا کر زمین کے حوالے کر دیتا ہے. اتنا سا گیہوں کا دانہ, اتنا سا چاول کا دانہ, یہ چنا اوپر منو مٹی, پانی پلایا کیچڑ ہو گیا, وہ گیہوں سڑ گئے. اللہ اپنی قدرت کا مظاہرہ کر رہے ہیں. کتنی رکاوٹ ہیں اس گیہوں کے دانے کے لیے, اس پھٹے کے لیے, اس چنے کے لیے, لیکن مثلهم فی الانجیل کزرع اخرج شطحه فآزره فاستغلظ فاستوى علی السوق یعجب الزراع لیغیظ بهم الکفار. نظر تو یہ آ رہا ہے کہ گیا نہیں,
اس رکاوٹ کو اللہ اپنی قدرت سے دور کرتے ہیں, منو تنو مٹی کے نیچے سے کوپل کی شکل میں باہر لاتے ہیں. کہ اس کوپل کو پودا, پودے پر پتے, اس پر شاخیں, اس پر پھول, اس پر پھل, اور پھر کہ اس کھیت کی فصل, اس سے گھر والے بھی فائدہ اٹھاتے ہیں, اور بڑا باغ ہے تو اس کے پھل, اس کے میوے, اس کی سبزیاں دنیا میں ایکسپورٹ ہوتی ہیں. ماں الیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, دعوت کے کام کو وجود کے لیے اپنے ہاں دعوت اپنے اصلی شکل کے ساتھ, صحیح اصولوں کے ساتھ, صحیح نہج نبوت کے ساتھ, نبی والے غم کے ساتھ, نبی والے آنسوؤں کے ساتھ, نبی والی دعاؤں کے ساتھ, نبی والی توازو اور عز و انکسار کے ساتھ, اپنے پاس جو کچھ ہے وہ ایسا لگاؤ جیسے کاشکار لگاتا ہے. خدا تمہاری محنتوں پر تمہارے ایک ایک مسجد سے, ایک ایک ساتھی سے, جیسے ایک باغ کے ایک پھل کا ایک درخت, اس کے پھل دنیا میں کہاں جا رہے ہیں, ایک ایک ساتھی سے ملکوں اور قوموں کی ہدایت کے اللہ فیصلے کریں گے. اللہ نے ہم کو وہ کام دیا, لیکن فرمایا کہ یہ رکاوٹیں جو اس لانے کے لیے آتی ہے, ان کام کو وجود دینا چاہتے ہیں, کام کرنا چاہتے ہیں, اب ان کی تربیت کا, کبھی گھریلو مسائل, کبھی کاروباری مسائل, کبھی سردی گرمی کا مسئلہ اور مختلف مسئلے, کہ اس کام کو کام بنانے والوں کے سامنے جو حال آئے وہ اسے یوں سمجھے, میں رب العالمین کا بندہ ہوں, وہ اس راستے سے میری تربیت کر کے اس کے پیچھے مجھے بہت بڑا انعام دینا چاہتا. کہ ایک دور آتا ہے وجود دعوت کا, دوسرا دور آتا ہے کام کرنے والوں کی تربیت کا, کہ جس کے لیے اس کام کے تقاضوں کو پورا کرنے کی وجہ سے جو حال آئے وہ اس کو اللہ کی طرف سے تربیت سمجھے. اب حضور سے زیادہ کچھ ہو سکتا ہے؟ آپ فرماتے ہیں جتنا میں ستایا گیا, جتنا مجھے ڈرایا گیا, اور جتنا میرے کسی کے ساتھ میں کیا گیا, اللہ کے کیسے پیارے حضور. لیکن آپ پڑھا رہے, یہ سیرت مبارکہ ہماری آپ کی رہبری کر رہی ہے, یہ واقعات ہماری رہبری کر رہے ہیں. فرماتے تھے جب دعوت وجود میں آتی ہے ساتھیوں کی قربانیوں, محنتوں, مجاہدوں سے, اور ساتھی بنتے ہیں, ان کے اندر تقویٰ, ان کے اندر خوف خدا, ان کے اندر اللہ کو راضی کرنے کا شوق, ان کے اندر اپنی آخرت بنانے کا فکر, اور اپنے ہاتھوں ہر ایک کی آخرت بنے, اپنی جان مال صلاحیتوں کو صحیح مصرف پر لگانا, اور ہر امت اس پر آ جائے, جب اس طرح سے ان کی تربیت ہوتی ہے تو پھر اللہ ان کے لیے مددوں کے دروازے کھولتے ہیں. اذا جاء نصر اللہ والفتح, تیسرا دور آتا ہے اللہ کی مدد کا. ایک آدمی اور اس کی برکت سے کہ پورا علاقہ, پورا خاندان, ہم نے تو برازیل میں بھی دیکھا, وینزویلا, ایک 18 سال کا جوان نظام الدین آتا رہتا تھا حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں, دسترخوان پر, دعا میں, بیان میں, جب بھی ملتا, امام صاحب ہمارے وینزویلا میں بھی ایسا اجتماع ہو, ہمارے یہاں بھی جماعت. وہ جوان گیا, اس کو پورے خاندان نے کہا کہ اس کا دماغ چل پڑا یہ تو, لیکن وہ شک کی سنتا رہا. خاندان بہت مالدار, اس کا خاندان اتنا مالدار کہ ان لوگوں نے حکومت سے پہاڑ خریدے اور پہاڑوں میں بنگلے بنائے اس کے ابا نے, اس کے چچا نے, لیکن اس کو یہ لگا رہا. ایک دن ایک جماعت گئی تھی جس میں کویت کے, سعودیہ کے اور ایک اور ساتھی, تین ساتھیوں کی جماعت کی, راستے میں اچانک حادثہ ہو گیا, تینوں شہید ہو گئے, یہ خود بھی تھا شہید ہو گئے. جب ان کے جنازے آئے تو ان کا پورا خاندان جمع ہو گیا, اور پورے خاندان نے کہا کہ آج کے بعد ہم اس کام کو, ہم
ہم اس کام کو اپنا کام بنائیں گے جس کے لیے اس نے جان دی ہے. پھر اس کے والد اس مرتبہ آئے اور ان کے لیے ان کے بچوں نے دلی میں ہوٹل بک کیا, لیکن وہ جب تعلیم کے وقت میں آئے تو بچوں سے کہا کہ بھائی میرا بستر یہاں لانا, میں تو سب کے ساتھ لیٹوں گا, مجھے ہوٹل میں نہیں رہنا. جب قربانیاں وجود میں آتی ہے اخلاص کے ساتھ, اللہ کو راضی کرنے کے جذبے کے ساتھ, امت پر شفقت و ترس کھاتے ہوئے, خدا کی مخلوق کے لیے راتوں کا آنسو بہاتے ہوئے, تو پھر افراد سے خدا قومیں اور علاقے. سورہ بروج کا واقعہ, وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد. ایک فرد تھا, اس نے جھیلا, اس پر آئی. کام کرنے والوں کو حالات سے دو چار مانگنا نہیں ہے, مانگنے کو تو ہم سے کہا عافیت مانگا کرو, صلوا اللہ العافیہ. اور ہمارے مولانا اظہار صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے عافیت کیا ہے, کہ دنیا کی عافیت گناہوں سے حفاظت اور آخرت کی عافیت جہنم سے حفاظت. اللہ سے عافیت مانگا کر, لیکن کام کرتے کرتے اگر کوئی حال آتا ہے اسے اللہ کی طرف سے سمجھ کر خوشی خوشی اسے اپنی تربیت کا سامان, کہ اس کے پیچھے اللہ کی مدد چھپی ہوئی ہے. افراد سے اللہ نے کیسے کام لیے ہیں, وہ شہزادہ تھا, اس کے نتیجے میں کتنوں کو ایمان ملا. پوری قوم نے ایک آواز, آمنا برب هذا الغلام, آمنا برب هذا الغلام. ہم جس کو یہ مانتا تھا آج کے بعد ہم بھی اسی اللہ کو مانیں گے. یہ کام قربانیوں سے چلے گا, یہ استقامت سے چلے گا, اخلاص سے چلے گا, ہر طرح کی اغراض سے یکسو ہو کر. صرف یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, جیسے ہمارے حضرت مولانا ابراہیم صاحب دامت برکات تم اللہ ان کے عمر میں بہت برکت دے, فرماتے ہیں کہ ہمارے کام میں ہمیں ووٹ چاہیے نہ نوٹ چاہیے, ہمیں ووٹ چاہیے نہ نوٹ چاہیے, ہمیں تو اللہ کی رضا چاہیے, اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے. ہر امتی کے پاس جو جامع مال صلاحیت ہے وہ صحیح مشرف پر لگے, اور صحیح مشرف کیا ہے, تمہاری جان وہاں لگے جہاں تمہارے نبی کی لگی, اتنی لگے ایسے لگے جیسے نبی کی لگی, جیسے لگی تمہارا مال وہاں لگے جہاں تمہارے نبی کا لگے لگا, ایسے لگے اتنا لگے جتنا نبی کا لگا صلی اللہ علیہ وسلم. اور تمہاری صلاحیتیں تمہاری سوجھ بوجھ وہاں وہ سوچے جو تمہارے نبی نے سوچا. اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے خالی آنے جانے کا نام تبلیغ نہیں ہے, تبلیغ تو ہماری سوچ روزانہ حضور کی سوچ کے قریب ہو جائے. لوگوں نے پوچھا حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ کیا تھی, کہ آپ تو سراپا رحمت رحمت اللہ علیہ تھے, ہر فرد بشر اس کے پاس جو کچھ ہے وہ غلط استعمال سے بچ کر ہر ایک جنت کا راہی ہو جائے, ہر ایک جہنم سے بچ جائے, اس کی صلاحیت صحیح استعمال. یہ حضرت نے کہہ کر کے مجھے اور آپ کو اور اس پورے مجمع کو اور وہ جو ہمارے غیر ملکی مہمان ہزاروں کی تعداد میں ماشاء اللہ کتنے کتنے ملکوں کے ہیں, سب کے ہاتھ میں مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ نے تھرمامیٹر دیا ہے, یہ دیکھو ہماری سوچ کیا ہے. جیسے ہماری نماز حضور کی نماز سے کتنی قریب ہو رہی ہے, علم کے حاصل کرنے کا شوق, یہ چھ نمبر حقیقت کے ساتھ زندگی میں ایمان میں روز ترقی, ایمانی صفات, رضائل سے پاکی, گھمنڈ و غرور, کبر و نخوت, بڑا بننے کا ناپاک شوق, اس سے دنوں کی پاکی ہو. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. مولانا یوسف صاحب اور مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ دونوں شیخ کے یہاں کہنے لگے کہ حضرت ہم تو یہی کہتے ہیں کہ دسترخوان تک پانی مانگے تو گلاس میں, بیت الخلاء میں لوٹے میں, غسل خانے میں بالٹی میں. حضور نے اس وقت میں کہا تھا
جب یہ تینوں طاقتیں اور یہ تینوں محنتیں آپ کی موجودگی میں ان صحرا میں ہو جاتی, جس زمانے میں, جس علاقے میں, جس حال میں دعوت سیکھنا سکھانا اور تزکیہ نفس, وہاں وہ خیر آئے گی جو خیر حضور کے زمانے میں. میرے دوستو, خدا مجھے بھی معاف کرے, آپ کو بھی معاف کرے, اللہ نے گھر بیٹھے یہ نعمتیں دی ہے. جیسے کل حضرت نے اللہ کی نعمتیں, اللہ کے احسانات اور کیسی کیسی, آج تک میں نے اور آپ نے اور پوری امت نے جس نعمت کی جس طرح ناقدری کی ہے, اللہ سے معافی بھی مانگنی ہے. آگے جیسے حضور دعا کرتے تھے, اے اللہ مجھے اپنا بہت زیادہ صبر کرنے والا اور بہت زیادہ شکر گزار بندہ بنا دے, یہ دعائیں بھی کرنی ہے, استغفار بھی. اسی لیے اس وقت اس پورے مجمع میں استغفار کے چار مہینے. ایک دفعہ حاجی عبدالوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ایسا ہی مجمع تھا ماشاء اللہ, بہت پرانوں کا اور کہاں کہاں کا تھا, تو انہوں نے کہا کہ ان سے کہو استغفار کریں اور توبہ کریں. تو ہماری بہت بے تکلیف تھی, میں نے کہا بھیا حاجی صاحب آپ تو ان سے استغفار کروا رہے, تو ماشاء اللہ حاجی نمازی اشراق چاش تبابین تحجد صلاۃ الحاجہ مسجد کی دو رکعت اور تحیت الوضو کیا کیا, یہ کس بات سے استغفار کریں گے, یہ تو بہت ماشاء اللہ اچھے. فرمایا ان سے پوچھو کب سے سن رہے ہیں, کب سے جانتے ہیں دعوت کا کام کتنا ضروری, امت ہونے کے اعتبار سے کیسی بڑی ذمہ داری, اس کے کتنے تقاضے مقامی طور پر بھی اور بیرون کے بھی, کب کب کون سا تقاضا میری طرف متوجہ ہوا اور میں نے اپنی جان کرائی. ہر ایک اپنے گرے باہ میں منہ ڈال کر استغفار کرے اور طے کر لے کہ مجھے اس کام کو اپنا کام بنانا ہے اور اللہ سے لینا ہے, اور پوری امت کو سامنے رکھ کر, پورے عالم کو سامنے رکھ کر اللہ کی توحید خالص کا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و نبوت حق کا پیغام ہماری ذاتوں میں حقیقت کے اعتبار سے تمام جن و انس اور کائنات کے ذرے ذرے تک. ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے چھ نمبروں کو لے کر, چھ نمبر کی دعوت کو لے کر گلی گلی کوچا کوچا, شہر شہر, اقلیم ملک ملک, اقلیم بر اقلیم, اپنی جان اپنے مال کے ساتھ اس کی آواز لگانی ہے. سب سے پہلے اپنی ذاتوں میں اس کی مشق کرنی ہے اور اس کی آواز ایسی لگے کہ جیسے پھیریے پھیرتے ہیں اور آواز لگاتے ہیں لوگوں کے منہ میں پانی آتا ہے. چھ نمبروں کی مشق کرتے ہوئے, لایانی بیکار سے بچتے ہوئے, جان و مال کو اللہ کی نعمت و امانت سمجھتے ہوئے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے پر جیسے صحابہ کرام, جیسے صحابہ کرام پورے طور پر آپ کے نمونے پر آئے تھے, کیونکہ اس ترتیب سے, اسی لیے مسئلہ صرف چار مہینے اور سات مہینے اور سال کا نہیں, پورا مجمع یہ طے کرے. ماں یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے آہیں بھرتے تھے, ہائے ہائے امت کا تعارف ہی بدل گیا, بھائی کیا کرتے ہو جوتا والا ہوں, کیا کرتے ہو چشمے والا ہوں, کیا کرتے ہو کپڑے والا ہوں. ماں یوسف صاحب فرماتے تھے اس امت کا تعارف یہ بدری ہیں, یہ اوہدی ہیں, یہ خندق والے ہیں, یہ پیٹ پر پتھر باندھنے والے ہیں, یہ کھجور پہ گزارا کرنے والے ہیں, یہ ان کے بچے, ان کی گھر والیاں, یہ شہید ہوئے اور گھروں میں پاپا تھا. کہ امت کا تعارف تو دین کی محنت اور دین کے مجاہدوں کے اعتبار سے ہوتا تھا. اللہ بڑی قدرت والے ہیں جو روزانہ رات کے اندھیرے کو دن کے اجالے سے بدلتا ہے, آج بھی اللہ اپنی قدرت کے ساتھ ہے. سارا مجمع نیت کرے اللہ پوری امت کے اس کرنا اول والے دور کو واپس ایسا کرے کہ اس کا تعارف دین کی محنت, اس کے مجاہدوں اور اس کے تقاضوں پر مر مٹنے والوں کے اعتبار سے ہو.
ہمت ہے کر کے فرماؤ. سب سے پہلے نیت کرو کہ ہمیں انشاءاللہ اس کام کو اپنا کام بنانا ہے. سب نے نیت کر لی, اب کھڑے ہو جاؤ, تقاضے والے تیار آئیں گے.